सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। एक बात कहूं, अल्लाह के कानून पे अमल करने में कभी नुकसान नहीं होगा। एक वाकया याद आता है, देखो कैसे मुसलमान तिजारत करते हैं। एक ताजिर है, तिजारत करता है और उसने ये कानून बना रखा है, बेटे अपने खादिम से कह रखा है, नौकर से, बेटा कभी ऐबदार चीज न बेचना, और ऐबदार बेचना ऐब बता देना बेटा, इसलिए कि ऐब बताकर कीमत कम कर लेना, पसंद आए तो ले लेंगे वरना छोड़ जाएंगे। इत्तेफाक मालिक के दुकान नमाज के लिए गए हुए, नौकर को पता नहीं आने वाला यहूदी था, उसको कपड़ा दिखाया, पसंद आया, उसने पैसे दिए और कपड़ा लेकर चला गया। जैसे नमाज से लौटे, गुलाम नौकर ने कहा, देखिए हमारा पूरा थान बिक गया। कौन सा? कहा वो फलां। बेटे उसमें तो ऐब था, तुमने बताया नहीं। नहीं, मुझे खुद को नहीं पता था कि उसमें ऐब है, मैंने इतनी कीमत में बेच दिया। कहा कहां है वो बंदा? यहां का नहीं है, वो तो मुसाफिर था, काफिले में आया सो चल पड़ा। कहां गया वो? उस तरफ गया। घोड़ा लाओ, तेज रफ्तार घोड़ा मंगाया। उसके पैसे का मैंने अलग रखे हैं, पैसे लिए, घोड़ा दौड़ा दिया। देखा कि एक जगह काफिला रुका है, खाने का इंतजाम हो रहा है, ठहरे। आवाज लगाई, कौन है जिसने बगदाद से कपड़ा पूरा थान खरीदा? फौला नाम की दुकान से। एक यहूदी खड़ा हुआ, हमने खरीदा। बात क्या है? बात ये मेरे भाई, ये तेरे पैसे ले, मेरा कपड़ा वापस दे। क्यों, क्या बात है? बात ये, हम मुसलमान हैं और हमारे नबी का फरमान है, सच बोलकर तिजारत करना, झूठ बोलकर धोखा न देना। आका ने फरमाया, सच्चे ताजिर जो सच बोलकर कमाते हैं वो नबियों के साथ जन्नत में दाखिल किए जाएंगे, उनका ठिकाना अंबिया के साथ होगा। खुदा की इज्जत की कसम, कोई एक हदीस मुझे ऐसी पढ़ के सुनाओ कि आका ने ये फरमाया हो, रात भर नफिल पढ़ने वाला नबियों के साथ जन्नत में जाएगा। एक हदीस सुनाओ मुझे, कोई हदीस ऐसी सुनाओ कि हदीस का दर्स देने वाला नबियों के साथ जन्नत में जाएगा। याद रखें, इस तरह के मफाहिम तो आप निकाल सकते हैं, लेकिन आप हदीस मरफू पढ़ नहीं सकते। वजह इसलिए कि हुजूर जानते हैं जो गैब का नबी है कि हदीस का दर्स देने वाला क़ाल अल्लाह क़ाल रसूल कहेगा, लेकिन कभी जाकर के मसाइल भी पैदा करेगा, हीले कर करके जहन्नम की आग अपने पेट में भी भरेगा। जानते हैं कि रात का मुसल्ली दिन को लोगों के सामने धोखा भी देगा, लेकिन हुजूर फरमाते हैं जिसने सच्चाई के साथ तिजारत की वो गिरोह अंबिया के साथ जन्नत में जाएगा। आप गौर फरमाएं, उस ताजिर ने कहा ये तेरे पैसे ले, मेरा थान कपड़े का वापस। क्यों? इसमें ऐब है, ऐबदार कपड़ा इस कीमत में नहीं बिक सकता। या तो ऐब देखकर कीमत कम करे, या तो अपना पैसा लेकर ये देखो ऐब है, थान वापस है। उसने कहा ला ये पैसा लिया, उसने फेंक दिया उस यहूदी ने, और कहा इसी कीमत पर इसी कपड़े को खरीदूंगा। दूसरे पैसे निकाले, हाथ में दिए और कहा हाथ बड़ा, कलमा पड़ा, इस्लाम लाना चाहता हूं। मुसलमान भी हुआ, दूसरे पैसे दे दिया, वो पैसे फेंक दिया और उसी कीमत में वो कपड़ा भी खरीदा। उस बंदे ने कहा, और इतने ढेर सारे पैसे तूने फेंके क्यों? कहा तुम्हें नहीं पता, यहूदी जो हूं ना, मुसलमानों का कभी अच्छा देख नहीं सकता था, सो वो नकली पैसे थे, मैंने नकली पैसे देकर तुम्हें धोखा दिया, लेकिन तुम्हारी ईमानदारी ने मुझे मजबूर किया कि जो दूसरों को धोखा नहीं देता मैं उसे कैसे धोखा दूं। सो वो नकली पैसे फेंक कर असली पैसे दिए और ईमान इसलिए लाया कि मैंने तौरात में पढ़ा है कि हुजूर के जो सच्चे उम्मती होंगे वो दयानत के साथ तिजारत करेंगे। कलमा पढ़ा मैं मुसलमान इसलिए हुआ। अब आप देखो, अगर वो बंदा पैसों की लालच में उसी रकम को रख लेता तो बोलो उसका नुकसान होता कि नहीं होता? नकली पैसे हाथ आते, लेकिन अल्लाह के हुक्म पर उसने अमल किया तो नकली से बचा, गुनाह से भी बचा, नेकी भी मिली, एक को ईमान की दौलत भी मिली। बल्कि आज भी ये हो रहा है, तवज्जो चाहता हूं, आज भी ये हो रहा है। अभी हाल ही का वाकया हुजूर किबला अमीर मोहतरम ने जो है वो कल इंग्लैंड के इज्तिमा में उसको बयान फरमाया। हुआ ये, एक कंडक्टर, गैर मुस्लिम कंडक्टर,
ایک مسلمان بس میں سفر کر رہا ہے، کنڈکٹر نے 1 روپیہ اس مسلمان مسافر کو زیادہ دے دیا۔ مسلمان مسافر نے گنا اور گننے کے بعد سوچا کہ 1 روپیہ زیادہ آ گیا، تو سوچا چلو یہ تو ہوتا رہتا ہے، 1 روپیہ رکھ لیتے ہیں۔ لیکن پھر دل میں خیال آیا میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، 1 روپیہ پہ ایمان بیچ دوں؟ اس نے کنڈکٹر سے کہا کنڈکٹر صاحب 1 روپیہ آپ نے زیادہ دیا، یہ واپس لے لیں۔ کنڈکٹر نے کہا میں نے بھول سے نہیں دیا تھا، میں نے جان بوجھ کر دیا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے تمہارے نبی کی زندگی پڑھی اور اب میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، تو میں نے سوچا کتاب میں تو بہت اچھا ہے سب کچھ، لیکن دیکھے بھی تو کہ واقعی مسلمان بھی نبی کی زندگی پہ ہے یا نہیں، تو میں نے جان بوجھ کر کے 1 روپیہ زیادہ دیا تھا۔ اللہ اکبر، اگر تم یہ روپیہ واپس نہ دیتے تو شاید میں مسلمان نہ ہوتا، لیکن یہ روپیہ تم نے واپس دیا تو اب میرا ضمیر مجھے پکار اٹھتا ہے اور یوں کہتا ہے کہ 1450 سال پہلے جو نبی کی شان تھی، غلاموں کو اس کی خیرات ملی ہے، سو میں کلمہ پڑھتا ہوں اور مسلمان ہوتا ہوں۔ وہ بندہ جب بس سے اترا تو رو رہا تھا، اللہ تیرا شکر میں نے 1 روپیے پہ ایمان فروخت نہیں کیا، 1 روپیہ واپس کر کے میں نے ایک مسلمان میں اضافہ کر دیا۔ مسلمانوں یہ تمہارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، تمہاری خیانت سے کوئی مسلمان ہونے والا اسلام سے بدزن بھی ہو سکتا ہے، تمہارا عورتوں کے پاس جا کر زنا کرنا، عیاشی کرنا، کسی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنا کسی اسلام کی طرف آنے والے کو روک بھی سکتا ہے، اور تمہارا متقی اور دیندار بن جانا کئی گمگشتگان راہ ہدایت کے لیے صراط مستقیم پر آنے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے۔ اس لیے سوچو اپنی ذات سے اسلام کو فائدہ نہ پہنچایا، نقصان بھی نہ پہنچانا، اور یاد رکھنا میرے آقا سید السادات مولا کائنات شیر خدا علی مرتضیٰ کا فرمان دل پہ نقش کر لو، تقدیر سے زیادہ اور وقت سے پہلے نہ کسی کو ملا ہے نہ تمہیں ملے گا۔ جو اللہ نے تقدیر میں لکھ دیا ہے، لیکن اب یہ تم پر ہے۔ اللہ نے تقدیر میں لکھ کر 2 راستے دے دیے، حلال حرام، اب کس راستے سے تم جاتے ہو؟ کس راستے سے جاتے ہو؟ اس لیے دل میں اللہ کی خشیت پیدا کرو، اللہ کا خوف پیدا کرو۔ اب آپ 2 عنوان لے کر آئے ہیں، مندی کا علاج، بارش کیسے ہوگی؟ سورہ نوح میں اللہ فرماتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، اور اس نے کہا کہ تم اللہ سے معافی مانگو، بے شک وہ تمہیں معاف کرنے والا ہے۔ توبہ کرو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، معافی مانگو، جو کچھ کر چکے ہو، کتنے بھی جرائم کی ہو، عیاشیاں کی، گناہ کی، سود، چگلی، غیبت، زنا، کچھ کیا ہے، سچی توبہ کر لو، معاف کر۔ انہو کان غفارا، وہ معاف کرنے والا۔ کتنا معاف کرنے والا ہے؟ وہ خود کہتا ہے اگر انسان پیدا ہونے کے بعد گناہ نہ کرتا تو میں کوئی ایک اور مخلوق پیدا کرتا جو گناہ کر کے معافی مانگتی، میں انہیں معاف کرتا۔ دیکھیں کیسا کریم ہے، کیسا کریم ہے۔ حضرت بایزید بستامی کہتے ہیں اللہ ایسا کر دے کہ میں گناہ ہی نہ کروں۔ جواب آتا ہے بایزید سب کے سر پہ معصومیت کی دستار سجاؤں گا تو قیامت میں بخشوں گا کسے؟ کیسا کریم ہے، 70 ماؤں سے زیادہ کر تو کیا انہو کان غفارا، توبہ کرو معاف کرے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ جب تم توبہ کرو گے تو کیا ہوگا؟ وَيُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اور جب تم توبہ کر لو گے تو اللہ تم پر باران رحمت کا نزول فرمائے گا، کڑی بارش نازل فرمائے گا۔ یہ تمہارے مسئلے کا حل ہے، توبہ، استغفار، بارش نازل فرمائے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور جب تم توبہ کر لو گے تو اللہ تمہاری مندی کو بھی دور فرما دے گا، تمہارے رزق کو کشادہ کر دے گا۔ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ کہہ کے فرمایا، رزق کو وسیع کر دے گا۔ اور پھر اسی پہ بس نہیں، اگر تم بے اولاد ہو تو اللہ تمہیں صاحب اولاد بھی بنا دے گا۔ ایک توبہ میں کتنی برکتیں ہیں، مسائل حل ہوں گے، باران رحمت کا نزول ہوگا، مندی دور ہوگی، تنگی سے نجات ہوگی۔ کب؟ جب معافی مانگو گے۔ لیکن بتاؤں معافی، ہاں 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 معاف کر دیجئے،
یہ ہنستے ہنستے تو آپ اپنے دوستوں سے بھی معافی نہیں مانگ سکتے. بولو ہو سکتا ہے؟ معافی مانگنے والے کا انداز بڑا نرالا ہوتا ہے. معافی مانگنے والے کے اندر ندامت ہوتی ہے. آقا فرماتے ہیں ندامت بھی توبہ ہے, ندامت بھی توبہ ہے. اور جو شرمندہ ہو جاتا ہے نا, وہ جو شرمندہ ہوتا ہے پھر اس کے سر پر کپڑے ڈال کر وہ روتا ہے, اس کی آنکھیں آنسو برساتی ہے, اس کا دل لرزتا ہے, اس کا دل کانپتا ہے, وہ آہیں بھرتا ہے, وہ زاریاں کرتا ہے. لوگوں کو نہیں دیکھتا کہ لوگ میرے رونے پہ کیا کہیں گے, وہ تو بس یہ سوچتا ہے یار کو منا لوں, بس یار راضی ہو.